محمد صل على شفيعنا صل على محمد خوف نرك رضا ذرا تو تو گیا بد مصطفى خوف نرك رضا ذرا تو تو ابھی انشاءاللہ عز و جل حمد باری تعالیٰ پڑھوں گا تو آپ سب نے میرے ساتھ مل کے پڑھنی ہے اگر مل کے پڑھیں گے تو انشاءاللہ بہت لطف آئے گا اللہ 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 بگڑے سارے کم بڑھاندا اللہ اے بگڑے سارے کم بڑھاندا اللہ اے مانیاں دی گل بڑھاندا اللہ اے اللہ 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 جیڑا دل نال الگ اللہ کردا اے جیڑا دل نال الگ اللہ الگ اللہ الگ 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 پھر کی ہوگا اونوں اپنا حرم بکھاندا اللہ اے اونوں اپنا حرم بکھاندا اللہ اے ساریاں دی گل بناندا اللہ اے اللہ اے ساریاں دی گل بناندا اللہ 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 اللہ
الله الله والضحى دي سورة يا ردستي والضحى دي سورة يا ردستي كي دستي والضحى انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ انشاءاللہ آپ سب کی بات بنے گی تو آپ سب نے میرے ساتھ مل کے نعت شریف پڑھنی ہے کیا بتاؤں کہ کیا Burn, burn, burn.
آخر میں آج حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا عرس مبارک بھی گزرا ہے تو انہی کے حوالے سے کلام پڑھوں گا بیان ہو کس زبان سے مرتبہ سینے کے اکبر کا بیان ہو کس زبان سے مرتبہ سینے افضل ہو عالم سے یہ عالم میں کیا کس کا مرتبہ سینے کے اکبر کا یہ عالم میں کیا کس کا مرتبہ سینے کے اکبر کا بیان ہو کس زبان سے مرتبہ سینے علی گڑھ اس کے دشمن اور ہو دشمن علی کا گھر علی گڑھ اس کے دشمن اور ہو دشمن علی کا گھر جو دشمن عقل کا دشمن ہوا سینے کے اکبر کا دشمن عقل کا دشمن ہوا سینے کے اکبر کا صدیق اکبر زندہ با صدیق اکبر زندہ با صدیق اکبر زندہ با صدیق اکبر زندہ با بیان ہو کس زبان سے مرتبہ سینے خدا